खेमा समझते हो, खेमे में जाके अंदर छुप गए, निकले नहीं बाहर शर्म की वजह से कि मेरी वजह से इतनी तकलीफ हो गई आपको। अगले दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भाई वो जो कल जो साहब आए थे और जिनके जूते से मेरे पाँव को बहुत जख्मी कर दिया था, तकलीफ हुई थी, उनको बुला के लाओ। अब साहब उनकी तलाश शुरू हुई, कहीं नहीं मिले तो आवाज देना शुरू किया लोगों ने। तो वो जब उनकी आवाज आई कान में तो अपने खेमे से बाहर निकले और पूछा क्या बात है। तो कहा कि आका ने बुलाया है। अब वो फरमाते हैं कि मुझे ऐसा मालूम हुआ कि जमीन फट जाए और मैं उसमें दफन हो जाऊं, कल मेरी जात से इतनी शदीद तकलीफ पहुंची है और आज आका बुला रहे हैं। मालूम ऐसा होता है कि आज डांट पड़ेगी मेरे ऊपर और सबके सामने डांट पड़ेगी, लेकिन आका ने फरमाया था कि बुला के लाओ। तो ये गए तो जब आका ने दूर से देखा कि वो तशरीफ ला रहे हैं और मैं आओ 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 मेरे पास आओ, तो देखा कि मुस्कुरा रहे हैं, मुस्कुरा के बुलाया है हंस कर। तो ये आए डरते डरते झुके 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 आका के पास पहुंच गए। आका ने फरमाया कि कल बहुत हंगामा था, हुजूम था, तुम्हारे जूते से मेरे पाँव को तकलीफ हो गई थी और मैंने तुम्हें एक छड़ी मारी थी। समझ रहे हो बात? एक छड़ी मारी थी, आज मैंने तुमको उसका बदला देने के लिए बुलाया है। समझ गए? बदला देने के लिए। अरब में जैसे हमारे यहाँ गोरू गाय की हैसियत है, गाय से ज्यादा अरब में एक खास किस्म की बकरी होती है जो दूध देती है, बेहतरीन दूध होता है। मैंने भी पिया है मदीने में, बोला बहुत शानदार मीठा उम्दा दूध होता है। हमारे यहाँ बकरी का दूध ऐसा नहीं होता। अगर बताया ना जाए आपको कि ये बकरी का दूध है तो आप ये कहेंगे ये किस चीज का दूध है, हमने तो पिया नहीं। ना उसमें गाय का मजा है ना भैंस का मजा है, एक अजीब मजा होता है। तो आका ने फरमाया कि कल जो मैंने तुम्हें एक छड़ी मारी थी, और क्यों मारी थी, मेरा पाँव जख्मी हुआ था, उस तकलीफ में मारी थी, आज उस छड़ी का बदला देने के लिए मैंने तुम्हें बुलाया है। तमाम लोग मौजूद हैं और फरमाया कि मैंने, आप देखिए उसके बदले में आप 2 रुपए दे देते, 5 रुपए दे देते, या फरमा देते भाई माफ करना कल गलती हो गई। नहीं, 1 नहीं, 2 नहीं, 10 नहीं, 20 नहीं, 50 नहीं, 80 बकरियां शानदार वाली। कितनी? 80 कितनी हुई? 100 में 20 कम। 80 बकरियां आपने वहां रख रखी थी। फरमाया कि देखो अल्लाह के यहाँ मेरा दामन मत पकड़ना, कल मैंने जो तुम्हें एक छड़ी मारी थी मुझे माफ कर दो, खुश हो जाओ और मेरी तरफ से तुमको हदिया है 80 बकरियां ले जाओ। ये हमारे आका का अमल है। 80 बकरियां। आप सोचिए, बकरी को शायद छागल कहते हैं, छागल कहते हैं, बेहतरीन यहाँ नहीं होती वो। अगर एक बकरी किसी को एक डंडा मारो और अगले दिन दे दो तो वो कहेगा 2 और मार दो, कल को 2 और दे देना, कहेगा कि नहीं कहेगा? 80 बकरियां इनायत फरमाई कि तकलीफ पहुंची मेरी जात से, और हम क्या करते हैं? सोचिए, एक सहाबी हैं हजरत जरीर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु, वो आका के पास तशरीफ लाए और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह आप मुझे बैत कर दीजिए। आका ने फरमाया बहुत अच्छी बात है, आ जाओ। आपने 3 चीजों पर बैत किया। बैत किया, देखो 3 काम हमेशा करना। पहले नंबर फरमाया कि हमेशा नमाज अदा करते रहना। नंबर 2, हमेशा ज़कात देते रहना।
نمبر 3 والنصح علی المسلم. تیسری بیعت واقعہ یہ ہوا کہ حضرت جریر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے ایک دن اپنے ملازم سے غلام سے یہ کہا جاؤ ہاٹ لگا ہوا ہے. ہاٹ کہتے ہیں بازار لگتا ہے جانوروں کا, تو بازار لگا ہوا ہے جانوروں کا, ایک گھوڑا خرید کر لاؤ. وہ گئے اور ایک بہترین گھوڑا پسند کر لیا 3 لاکھ روپے میں. 300 درہم, 100 درہم کا 1 لاکھ روپے سے کم نہیں ہوگا. 3 لاکھ درہم روپے میں گھوڑا لے آئے. مالک سے کہا چلو میرا وہ جو گھوڑے کا مالک تھا, میرا جو مالک ہے وہ گھوڑا بھی دیکھ لے گا, پسند آئے گا تو 3 لاکھ میں سب طے ہو گیا. آ گئے وہ. اب حضرت جریر رضی اللہ عنہ گھر سے باہر نکلے, گھوڑا دیکھا اور گھوڑا دیکھ کر اس مالک سے کہا کہ 3 لاکھ میں نہیں 4 لاکھ کا تمہارا مال ہے, یہ شاید یہ چل رہا ہے, اسے بند کر دو. یہ کہاں سے خراب ہو رہا, خیر ہو جائے گا. 4 لاکھ کا تمہارا مال ہے, 4 لاکھ میں بیچو گے؟ مالک نے کہا جی بہت ہی اچھی بات ہے, 3 لاکھ کی جگہ آپ 4 لاکھ دے رہے ہیں. پھر تھوڑی دیر کے بعد فرمایا کہ نہیں 4 کا بھی کم ہے, 5 کا ہے مال, 5 کا بیچو گے؟ ہاں ہاں بالکل. پھر ہوتے ہوتے 6 7 8 3 لاکھ میں وہ دینے کے لیے گھر آیا تھا. 8 لاکھ روپے میں حضرت جریر رضی اللہ عنہ نے اس گھوڑے کو خریدا. سمجھ گئے بات؟ 300 درہم کی جگہ 800 درہم میں. جب وہ مالک چلا گیا تو لوگ آئے ان کے دوست اور کہا کہ بھئی وہ تو 3 لاکھ میں بیچ رہا تھا, اپنی خوشی سے دے رہا تھا, آپ نے اسے بڑھاتے 8 کیوں کیا؟ تو حضرت جریر رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں نے اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہے 3 چیزوں کے لیے. اپنی زندگی میں 3 کام ہمیشہ کرتا رہوں گا. نمبر 1 نماز ادا کرتا رہوں گا. نمبر 2 زکوٰۃ دیتا رہوں گا. نمبر 3 والنصح علی المسلم, ہر مسلمان کے ساتھ بہترین معاملہ کروں گا. کسی مسلمان کو نقصان نہیں پہنچاؤں گا, جہاں تک ممکن ہو سکے گا ہر مسلمان کو فائدہ پہنچاؤں گا. میں نے اس پر احسان نہیں کیا 800 میں لے کر, بلکہ یہ اس کا مال تھا 800 کا, اسے پتہ نہیں تھا وہ 300 کا دے رہا تھا, پھر پتہ نہیں تھا 400 کا دے رہا تھا, پھر پتہ نہیں تھا 500 کا دے رہا تھا, پھر پتہ نہیں تھا 600 کا دے رہا تھا, پھر پتہ نہیں تھا 700 کا دے رہا تھا. آخر میں جو میں نے 800 کا لیا ہے, میں نے اپنے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وعدہ کیا تھا اس پر عمل کیا ہے, میں نے اس پر احسان نہیں کیا ہے. سچی بات یہ ہے کہ اس کا مال 8 لاکھ کا تھا, 3 لاکھ کا نہیں تھا. کیا ہمارا یہ عمل ہے؟ ہم اس کی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے مسلمان بھائی کو نقصان نہ پہنچے, جہاں تک ممکن ہو سکے ہماری ذات سے اس کو فائدہ پہنچے. میرے دوستو, اللہ قرآن میں کہتا ہے قُلْ لِمَن مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آپ بتائیے کہ آسمانوں اور زمین میں, آسمانوں اور زمین کا کون بادشاہ ہے؟ بتاؤ کون ہے بادشاہ؟ اللہ کہتا ہے قرآن میں قُلِ اللَّهُ, کہہ دیجئے, اعلان کر دیجئے اللہ ہے بادشاہ, اللہ مالک ہے. بادشاہ جو ہوتا ہے وہ مالک ہوتا ہے کہ نہیں؟ بتاؤ, جو چاہے فائدہ پہنچائے اور جو چاہے نقصان پہنچائے, کوئی اس کا ہاتھ پکڑ سکتا ہے؟ پکڑ سکتا ہے کوئی ہاتھ؟ نہیں پکڑ سکتا. آگے قرآن میں اللہ اعلان کرتا ہے كَتَبَ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ, وہ ایسا بادشاہ ہے
جس نے اپنے تمام بندوں کے لیے ان کو فائدہ پہنچانے کا اپنے اوپر لازم کر لیا ہے، ان سے محبت کرتا ہے، ان سے تعلق رکھتا ہے اور ان کو فائدہ پہنچانے کی آخری درجے کی کوشش کرتا ہے، یہ ایسا بادشاہ ہے اللہ۔ کتب علی نفسہ الرحمہ، اپنے اوپر لازم کر لیا ہے لوگوں کو فائدہ پہنچانا۔ میرے دوستو، ہم یہ سمجھتے ہیں اللہ ہم سے ناراض ہے، نہیں۔